अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये जो मस्जिद खूबसूरत सी मस्जिद आप लोग देख रहे हैं, ये इस्तांबुल में मौजूद है और ये इसका गुंबद है। और देखें ऊपर से पूरा व्यू इस्तांबुल का कितना खूबसूरत नज़र आता है। वो सामने समंदर है और ये सिटी है। हम आपको बताते हैं कि इस मस्जिद की तारीख़ क्या है। आइए हमारे साथ। अब आइए हम लोग आपको बताते हैं कि इस मस्जिद की तारीख़ क्या है। असल में बात दरअसल कुछ यूँ है कि जब ये जो है ना इस्तांबुल की फ़तह का जो बाब है, वो मुसलमानों की और इस्लाम की तारीख़ का बड़ा खूबसूरत बाब है। जब इस्तांबुल फ़तह हुआ तो मुसलमानों के लिए ये एक बड़ी खुशी की बात थी। इस्तांबुल फ़तह होने के बाद मुसलमान बादशाहों ने बहुत सारी मस्जिदें बनाई, लेकिन जो मसीही थे, जो ईसाई थे, वो ये कहा करते थे कि आया सोफिया जो मस्जिद है, इस जैसी मस्जिद कोई बना ही नहीं सकता है। मतलब वो उस टाइम में मस्जिद नहीं थी, वो एक चर्च था। तो ईसाई कहा करते थे कि इस तरह का जो हमारा चर्च है, ऐसी तो कोई इबादत खाना कोई बना ही नहीं सकता है। ऐसा गुंबद भी कोई नहीं बना सकता है। तो सुल्तान सानी जो थे, उन्होंने एक बड़ा मेमार था, मशहूर मेमार, बहुत ज़बरदस्त मेमार था, जिसका सन्नान पाशा नाम था। उसने इस चैलेंज को कबूल किया और उसने कहा कि अच्छा चलो मैं एक ऐसी अपनी मस्जिद बना के दिखाता हूँ जो आया सोफिया से भी खूबसूरती में ज़बरदस्त होगी, और इसका गुंबद भी जो है ना ऐसा होगा कि इतना बड़ा गुंबद कोई बना ही नहीं पाएगा। उसने चैलेंज को कबूल किया और फिर 1550 ईस्वी में इस मस्जिद की तामीर शुरू हुई। आइए मुफ्ती साहब, 1550 में सन्नान पाशा जो कि मशहूर मेमार था, उसने सुल्तान के हुक्म पर इस चैलेंज को कबूल किया और आया सोफिया के मुकाबले में इस मस्जिद को तामीर किया गया। और इस जैसा गुंबद वाकई में पूरे इस्तांबुल की जितनी भी मसाजिद हैं, इतना बड़ा गुंबद नहीं है। और आज भी इस मस्जिद को देखने के लिए पूरी दुनिया से लोग आते हैं। ये मस्जिद बहुत फेमस है, शायद आप लोगों ने ना देखी हो, लेकिन यहाँ इतनी भीड़ रहती है बहुत ज़्यादा। गोरे और अजमी, अरबी, इंग्लैंड से, हिंदुस्तान से, एशिया से, यूरोप से, यूके से, यूएस से, सब जगह से लोग इसको देखने आते हैं। ये मस्जिद इतनी ऊंचाई पर है कि यहाँ से पूरा समंदर भी नज़र आता है। तो ये मस्जिद की कुछ शॉर्ट हिस्ट्री थी जो हमने आपको बताई। अब हम आपको अंदर से इसका व्यू कराएंगे और यहीं पर सुल्तान सानी का मकबरा भी है और उनके मुताल्लिकीन के मज़ार वगैरह भी हैं, वो भी हम आप लोगों को दिखाएंगे। चलिए आइए अब मस्जिद के अंदर चलते हैं। ये मस्जिद का दरवाज़ा है और मस्जिद के अंदर हम एंटर होने जा रहे हैं। मस्जिद में जब हम दाखिल होते हैं तो ये मस्जिद का सहन है, और मस्जिद का सहन आप देखोगे, आप अंदाज़ा करो कि सन्नान पाशा जो मेमार था, आप उसको कह सकते हो बिल्डर था उस टाइम का, कितना ज़बरदस्त वो बिल्डर रहा होगा कि उसने चैलेंज को कबूल किया और इतनी खूबसूरत मस्जिद उसने तामीर की। मगरिब की नमाज़ के बाद का टाइम है ये, और यहाँ की लाइटिंग और यहाँ का खूबसूरत नज़ारा हम आपको दिखा रहे हैं। सामने जो है वही वज़ू खाना, हर मस्जिद के अंदर इसी तरह का वज़ू खाना है। ये आप देखिए कितने लोग इसको देखने आ रहे हैं, और ये इसका यहाँ से व्यू आता है। चलिए अंदर चलते हैं अब। और ये देखिए आप, ये मस्जिद के अंदर का एरिया बाहर से नज़र आ रहा है। अंदर चलते हैं और अंदर चल के आपको दिखाते हैं कि ये मस्जिद कितनी खूबसूरत है और वाकई में इस मस्जिद के अंदर का नज़ारा कितना प्यारा है। और मस्जिद के अंदर हम आ चुके हैं। इस मस्जिद का गुंबद जो कि फ़ेमस है, इस मस्जिद का गुंबद देखिए आप, जो मेमार सन्नान पाशा ने चैलेंज को कबूल किया था। फिर उसने चैलेंज को कबूल करने के बाद 1550 से लेके 6-7 सालों में इतनी खूबसूरत मस्जिद तामीर करके दिखाई कि पूरी दुनिया में इस मस्जिद के चर्चे होने लगे। और फिर पूरी दुनिया में ऐसी मशहूर हुई है सुलेमानिया मस्जिद। और क्योंकि इस मस्जिद के जो बानी थे सुल्तान सानी सुलेमान, उन्हीं के नाम से ये मस्जिद मंसूब हो गई सुलेमानिया मस्जिद। देखो आप, ये पूरा नज़ारा मैं आपको दिखा रहा हूँ। इसका ये गुंबद यही है कि कहा जाता था कि आया सोफिया के अलावा इतना बड़ा गुंबद कहीं नहीं है। सन्नान पाशा ने इस चैलेंज को कबूल किया और ये ज़बरदस्त मस्जिद जो कि सुलेमानिया मस्जिद के नाम से जानी जाती है, और आज भी लोग इसको दूर दूर से देखने आते हैं, ये मस्जिद है। और मुफ्ती साहब एक बात और भी है जी कि
دیکھنے میں تو یہ ساری مسجدیں ایک جیسی نظر آتی ہیں. آپ آیا صوفیہ جاؤ وہ بھی ایسی ہی لگے گی, اور بلو ماسک جاؤ وہ بھی, مسجد فاتح وہ بھی, کیونکہ یہاں مسجدوں کا لک ہی ایسا ہے کچھ. مفتی صاحب اتنا بڑا یہ جو جھومر ہے نا, کیونکہ گنبد جب بڑا ہے تو اتنا بڑا جھومر بھی لگایا گیا ہے. یہ اس کے گنبد کو بتاتا ہے کہ اس کا گنبد کتنا بڑا ہے. تو جب یہ انہوں نے ٹاول پہنا ہے, دیکھیے جی تاریخ کیا ہے. اس کی تاریخ یہ ہے کہ جو لوگ پتلون پہن کے آ جاتے ہیں, ہاف نیکر وغیرہ پہن کے آ جاتے ہیں, تو یہاں پر خواتین اور مردوں کے لیے اصول ہے کہ بھائی پورا اسلامی ڈریس میں, یعنی آپ کا جو سطر ہے وہ چھپا ہونا چاہیے, تبھی آپ اندر آ سکتے ہو. دیکھو یہ جو خاتون ہے یہ بھی جو ہے نا نقاب لگائے ہوئے ہے, اس کی وجہ یہی ہے. چلیے, اور یہاں پر ایک سائن بورڈ بھی لکھا ہوا ہے, وزٹرس آر کائنڈلی ریکویسٹڈ ٹو اسٹے بیہائنڈ دا لائن. جو وزٹرس ہیں, نان مسلمس ہیں, ان کو کہا جاتا ہے آپ پیچھے رہیں, خاص طور پر خواتین کو وہ اس لائن کو کراس نہ کریں کیونکہ یہ مسجد کا ایریا ہے. یہ دیکھو آپ کتنا بڑا یہ لگا ہوا ہے نا, لائٹنگ سیٹ اپ دیکھو آپ کتنا خوبصورت ہے. یہ دیکھو آپ مسجدوں کا نقشہ, مسجدوں کی ڈیزائن, لائٹنگ سب آپ کو ایک ملے گی, بالکل ایک. اور وہی صحابہ اکرام کے نام, حضرت حسن, حضرت حسین, عثمان ہے نا, اور ادھر آپ عمر, اور ادھر علی ہے نا رضی اللہ عنہ اجمعین. رضی اللہ عنہ, چونکہ یہاں سے اذان دی جاتی ہے تو حضرت بلال رضی اللہ عنہ موقع کی مناسبت سے جی وہاں حضرت بلال رضی اللہ عنہ کا نام. چیز مفتی صاحب یہ دیکھنے کو ملی, یہاں ہر چیز بہت سیڈ کر کے رکھی گئی ہے, یعنی پلاننگ کے ساتھ, کہ جہاں اذان دی جاتی ہے وہاں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام, اور جہاں حضور کا نام ہے تو وہاں حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ عنہم اجمعین کا نام, حضرت علی, حضرت عثمان رضی اللہ عنہم اجمعین کا نام. تو اور اس طرح کے نام جو ہے نا مسجد میں چار چاند لگا دیتے ہیں. ممبر ویسے ہی ہے جیسے اونچے اونچے ممبر ہوتے ہیں, اور یہ ہے اصل مسجد کا ایریا جہاں سے امام صاحب, اور دیکھو سامنے ہی کتنے ڈیزائن کے ساتھ چپل رکھنے کا بھی نظم ہے کہ آدمی آئے اور سامنے جو ڈیسک نظر آ رہی ہے وہاں چپل یا جوتے وغیرہ یا کچھ بھی چیز, دیکھو وہ شوز بھی رکھے ہوئے ہیں, وہ رکھ سکتے ہیں. تو ایک بڑا خوبصورت سا لک ہے سلیمانیہ مسجد کا جو ہم آپ کو اس وقت دکھا رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی کوئی مسجد ہمارے انڈیا میں بھی تعمیر کی جائے جو انشاءاللہ بہت خوبصورت لک دے گی. یہ یونیک لک ہیں. دیکھو یہاں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام لکھا ہے, اور وہ جو ہے نا حدیث لکھی ہوئی ہے, ٹھیک ہے. اور دیکھیے آپ یہ پورا اس کا ویو ہے جو ہم آپ کو اس وقت دکھا رہے ہیں. اور ناظرین, امید ہے آپ کو یہ مسجد بہت پسند آئی ہوگی, اور قرآن شریف میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا انما یعمر مساجد اللہ, اللہ کی مسجدوں کو تعمیر کرنے والے وہ لوگ ہوتے ہیں من آمن باللہ والیوم الآخر. اور مسجد کی ایک تعمیر تو ظاہری ہوتی ہے کہ یہ خوبصورت بنا دی جائے, اس طرح کر دیا جائے, وہ بھی بہت بڑی چیز ہے. اللہ نے اگر ہمیں مال دیا ہو, من بنا للہ بیتن بن اللہ لہو, من بنا للہ بیتن بن اللہ لہو بیتن فی الجنہ, یعنی جو مسجد کی تعمیر کرتا ہے, حدیث کے الفاظ اس وقت شاید میں صحیح نہیں بول رہا ہوں, من بنا للہ مسجدن بن اللہ لہو بیتن فی الجنہ, جو مسجد کو اللہ کے لیے تعمیر کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں گھر تعمیر فرماتے ہیں. تو ایک تعمیر تو وہ ہے. دوسرا یہ کہ عبادتوں کے ذریعے ہم اس کو آباد کریں, اور جب ایسی کسی اہم مسجد کی اور تاریخی ہسٹوریکل مسجد کی زیارت کا ہمیں موقع ملے تو ایسے موقع پر ہمیں چاہیے کہ ہم صرف اس کو دیکھ کر اس کی خوبصورتی سے متاثر ہو کر چلے نہ جائیں, بلکہ اس مسجد کا کچھ حق ادا کریں. اور ظاہر ہے کہ مسجد کا حق یہی ہے کہ وہاں پر 2 گانا ادا کریں, تحیۃ المسجد کے عنوان سے اس نیت سے 2 رکعت ادا کریں, تو یہ اس مسجد کا کم سے کم تھوڑا بہت حق ادا ہو سکتا ہے. تو آپ سے درخواست ہے کہ اس ویڈیو کو دیکھیں, اس مسجد کی خوبصورتی سے محظوظ ہوں, اور اپنی اپنی زندگیوں کو اللہ کی عبادت سے آباد کریں. سوچئے گا اس بات کو بھی, اس مسجد کو کتنے اخلاص کے ساتھ بنایا گیا ہوگا کہ پوری دنیا کے اندر اس مسجد کی خوبصورتی کی دھوم ہے. تو میرے عزیز بھائیوں, میری بہنوں, اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد ہمیں یہ بھی سبق ملتا ہے کہ ہم اپنے عمل میں اخلاص پیدا کریں. یہ وہ مسجد ہے جہاں پر بزرگان دین آئے ہیں, یہ وہ مسجد ہے جہاں پر اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے آئے ہیں, یہ وہ مسجد ہے جہاں پر اللہ اور اللہ کے رسول سے محبت کرنے والے اور خلافت عثمانیہ کے عظیم اور مخلص متقی جو سلطان گزرے ہیں وہ اس مسجدوں میں آئے ہیں. تو انشاءاللہ
ہم یہاں نماز بھی ادا کریں گے. لوگوں سے ہر بار کی طرح یہی گزارش ہے کہ اس کلپ کو شیئر کریں, دوسروں تک پہنچائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. باہر نکل کے ہم اس کا باہر کا ویو بھی جوڑ دیں گے کہ باہر سے سمندر کے پاس سے روڈ سے یہ مسجد کیسی نظر آتی ہے. اور اس مسجد سے ہم اس وقت ایگزٹ ہو رہے ہیں. جب ہم ایگزٹ ہو رہے تھے تو ایک چیز ہم نے نوٹ کی کہ یہاں پر جو ہے نا اسٹک رکھی ہوئی ہے. وہ اسٹک کیوں رکھی گئی ہے وہ میں آپ کو ذرا بتاتا ہوں. اس طرح کی اسٹک جو ہے نا یہ آپ کو ٹرکی میں جگہ جگہ پڑی ملیں گی. سوچو آپ یہ کیوں رکھی ہوں گی. آپ سوچو گے یار یہ کے گیٹ پر خاص طور مسجد کے گیٹ پہ. اب آپ سوچو گے یا تو یہ کھجانے کے لیے ہوگی یا شاید کسی چیز کا ٹکڑا ہے. تو بھائی صاحب یہ شوز پہننے کے لیے ایسے یوں کیا آپ نے اور یوں جوتے کو پیچھے کی طرف سے کھینچ لو, اس لیے ہے یہ. سمجھ رہے بات کو. یہاں سے جو جوتے پہنتے ہیں نا تو اس کو یوں ڈالو اور جوتے کو یوں کھینچ لو, اس کے لیے ہے یہ آپ کو ہر جگہ رکھی ملیں گی. واہ بھائی واہ صاحب, اب حد ہے بالکل. یہ ڈالے گا آدمی, یہ نہیں کہ اس سے 2 انگلیاں بھی اندر ڈال دے, جوتا پہن لے, خواہ کے چوچ لے. چلیے سلیمانیہ مسجد کے باہر کا نظارہ ہے اور ٹھیک اس کے سامنے سمندر ہے. اور رات کے وقت سمندر اور سمندر کے پاس لائٹنگ اور یہ شپس اور یہ بلڈنگز میں لگی لائٹ اس منظر کو اور خوبصورت کر دیتی ہے. یہ دیکھیں پورا استنبول آپ کو نظر آ رہا ہے, دیکھیے. اور یہ سلیمانیہ مسجد. اس کلپ کو شیئر کریں, دوسروں تک پہنچائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.